حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کہا، بابا فرید سے پوچھا، یا فرید، بابا جی بتائیے اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے؟ عجب سوال ہے نا، اللہ کیا کر رہا ہے؟ فرمایا اللہ فرید فرید کر رہا ہے، اللہ فرید فرید کر رہا ہے۔ فرمایا سمجھ نہیں آتی، فرمایا قرآن پڑھا کرو، فذکرونی اذکرکم، تم اللہ کو یاد کرو اللہ تمہیں یاد کرے گا، تم مجالس میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرو اللہ فرشتوں کی محفل سجا کے تمہارا ذکر کرے گا۔ تو اس نیت سے اپنے مرشد کا تصور رکھ کے ذکر اللہ کا کرنا ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے دلوں پہ جو زنگ لگ چکا ہے اولیاء کے توسل سے، اسے معاف فرما دے، اسے دور کر دے اور ہمارے دلوں کو منور فرما دے۔ اپنا دو زن ہو کے بیٹھ جائے صرف ایک منٹ کے لیے، پھر اس کے بعد میری حاضری کمپلیٹ ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی بھی حاضری مرشد کے توسل سے قبول و منظور فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ ہو، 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 اللہ ہو۔